एपिसोड 247। मुझे बाहर वालों की खामोशी पर हैरत थी। क्या वो किसी चक्कर में थे? राज को होश में लाना होगा, मैंने कहा, और वहां मौजूद फ्रिज से यकबस्ता पानी की बोतल निकाली और राज के मुंह पर उंडेलने लगा। इसका खातिर खा असर हुआ। वो बोतल खत्म होने से पहले कसमसाने लगा। फिर उसने जेरे लब गाली दी और बड़बड़ाया, क्या बदतमीजी है, नाइक कहाँ मर गया? उठ जाओ बेटे, वरना नाइक से पहले तुम जहन्नुम रसीद हो जाओगे। मैंने उसे थप्पड़ दे मारा। दूसरे थप्पड़ पर उसने आंखें खोल दी और तीसरे पर उसके हवास बहाल हो गए। असल में उसके होश मुझे देखकर ठिकाने आए थे। वो बेयकीनी से बोला, शहबाज तुम? नहीं, ये मेरा भूत है। बेहतर होगा जल्दी अपने हवास बहाल कर लो, क्योंकि मैं और तुम दोनों ने है संगीन सूरत हाल से दो चार हैं। वो भीगे बिस्तर पर उठ बैठा और अपना मुंह साफ किया। बानो को देखकर वो चौंका। फिर उसकी आंखों में सिफली जज्बात आए थे कि मैंने घुमाकर उसके शाने पर लात मारी। वो बिस्तर से नीचे गिर गया। मैंने उसे बालों से पकड़कर उठाया और दोबारा बेड पर धकेल दिया। अब तुमने बानो को उस तरह देखा ना तो आंखें निकाल दूंगा। वो मेरे लहजे पर लरज उठा। शातिर आदमी था। उसने फौरन पैंतरा बदला। ठीक है, अब मैं तुम्हें शिकायत का मौका नहीं दूंगा, लेकिन तुम मेरे साथ ऐसे सुलूक मत करो। तुम इससे भी बुरे सुलूक के मुस्तहक हो, लेकिन फिलहाल मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा। हाँ, तुम खुद भी कोई बेइज्जती वाला काम या बात मत करना। इस बार उसने शराफत से बानो की तरफ देखा। मैंने सोचा भी नहीं था कि ये चंद दिनों में इतनी तेज हो जाएगी। ये तो बिल्कुल बदल गई है। राजकुंवर, ये तुम्हें मौत के घाट भी उतार सकती है, लेकिन शुक्र करो कि सिर्फ बेहोश किया, क्योंकि अभी हमें तुम्हारी जरूरत है। कुंवर की नजर चंबेली पर गई। पहले वो चौंका, फिर उसके लहजे पर मायूसी आ गई। तुम लोगों ने इसे भी काबू कर लिया? हाँ, अलबत्ता नाइक निकल गया और उसने यकीनन तुम्हारे सारे कमांडोज को इस कमरे के बाहर जमा कर लिया होगा। नाइक बच गया? मायूसी की जगह फौरन उम्मीद ने ले ली। हाँ, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि किसी भी अहमकाना हरकत की सूरत में वो सिर्फ तुम्हारी लाश हासिल कर सकते हैं। उन्हें किसी अहमकाना हरकत से बाज रखना तुम्हारी जिम्मेदारी है, इसलिए उन्हें हुक्म दो कि इस कमरे से दूर रहें और किसी हरकत से गुरेज करें। मैं कह सकता हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे बाहर जाना होगा, उसने चालाकी से कहा। लेकिन मैं एक तरफ मौजूद जदीद किस्म के इंटरकॉम को देख चुका था और उसकी मदद से राजकुंवर पूरे महल में किसी से भी राब्ता कर सकता था। मैंने उसका कॉर्डलेस उसको थमा दिया। इसके होते हुए बाहर जाने की क्या जरूरत है? अपने आदमियों से राब्ता करो और जो कहा है वही करो। उसने मायूसी से कॉर्डलेस लिया और उस पर एक नंबर दबाया। मैंने राइफल की नाल उसके सर से लगा दी। बादल नाखास्ता उसने दूसरी तरफ कॉल रिसीव करने वाले को हुक्म दिया, रामन से बात करो। रामन, मेरे कमरे से सब दूर चले जाएं और मेरे हुक्म के बगैर कोई हरकत ना करें। जैसे ही उसने जुमला मुकम्मल किया, मैंने कॉर्डलेस उससे लेकर ऑफ कर दिया। उम्मीद है अब तुम्हारे साथी कुछ देर सुकून से बैठ जाएंगे। तुम यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते। तुम्हें कुंवर पैलेस की सिक्योरिटी का अंदाजा नहीं है। मुझे अंदाजा है या नहीं, लेकिन तुम्हें एक चीज का अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि तुम्हारी सिक्योरिटी मुझसे मुंसलिक है। अगर मुझे कोई खतरा हुआ तो वो तुमसे गुजरकर मुझ तक आएगा। अगर दुनिया से रुखसाती का वक्त आए तो उम्मीद यही है कि मुझसे पहले तुम जाओगे। बानो जरा दूर सोफे पर बैठी चंबेली की निगरानी कर रही थी। वो मेरे पास आई। इससे दूसरी औरतों का पूछे कि वो कहाँ है और चुप क्यों है। ये सवाल मेरे भी जहन में आया था, लेकिन दूसरी चीजों में उलझकर जहन से निकल गया था। मैंने चंबेली के बच्चे राजकुंवर से पूछा, यहाँ 8 औरतें और हैं, लेकिन इस हंगामे के दौरान किसी ने अपने कमरे से झांक कर भी नहीं देखा। उसने बानो की तरफ देखने से गुरेज करते हुए कहा, उन्हें सख्त हुक्म है, जब उनकी ड्यूटी नहीं होगी वो अपने कमरे तक महदूद रहेंगी और बाहर कुछ भी हो जाए वो बाहर नहीं आएंगी। मैंने तजस्सुस से पूछा, ये तुम्हारी मुलाजिम है या तुमने उन्हें जबरदस्ती रखा हुआ है? ये 6 महीने के कॉन्ट्रैक्ट पर आई हैं। 6 महीने बाद इनका मुआवजा देकर वापस भेज दिया जाएगा। सब वापस चली जाएंगी? नहीं, जो मुझे अच्छी लगती हैं उनको मैं दोबारा पेशकश करता हूँ। इस इशरत कदे में दाखिल होने के 2 दरवाजे थे और दोनों अंदर से बंद थे। कोई खिड़की नहीं थी और ना ही कोई रोशनदान दिखाई दे रहा था, मगर यहाँ घुटन के बजाय ताजगी थी। यकीनन यहाँ वेंटिलेशन का सिस्टम काम कर रहा था। मैं और बानो हर मुमकिन तलाशी ले चुके थे, लेकिन हमें यहाँ कोई हथियार नहीं मिला था, मगर मुझे यकीन था कि राजकुंवर ने किसी खुफिया जगह हथियार छुपाया होगा। राजकुंवर, यहाँ तुम्हारे पास जो भी हथियार है मेरे हवाले कर दो। यहाँ कोई हथियार नहीं है। सोच लो, बाद में कोई हथियार निकल आया तो तुम्हें इस झूठ की सजा मिलेगी। मैं सच कह रहा हूँ। ओके, फिलहाल मैं मान लेता हूँ, अगरचे मुझे यकीन नहीं है तुम्हारी बात का। इस सेफ में क्या है? सेफ में क्या होता है? उसने उल्टा सवाल किया। दौलत, कीमती अशिया, कीमती राजो दस्तावेजात। खोलो इसे। क्यों? मैं देखना चाहता हूँ कि इसमें क्या है। इससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं। शायद तुम मेरे शरीफाना रवैये से धोखा खा रहे हो। अगर तुमने 1 मिनट के अंदर सेफ नहीं खोला तो मैं तुम्हारे दाएं हाथ की छोटी उंगली काट दूंगा। उसका रंग सफेद पड़ गया। मैंने नाइक का चाकू निकालकर उसे खोला। उसका ब्लेड छोटा लेकिन नहायत तेज धार का था। 1 मिनट पूरा होने पर मैंने उसे बेड पर औंधे मुंह गिराया और उसकी पुश्त पर सवार हो गया। उसने मदाफियत की कोशिश की, लेकिन उसका बज़ाहिर सेहतमंद मगर अय्याशी से खोखला हो जाने वाला जिस्म मेरा मुकाबला नहीं कर सकता था। उसका दायां हाथ घुमाकर पुश्त पर किया और चाकू उसकी छोटी उंगली से लगाया था कि वो तड़प कर बोला, अच्छा,
کھولتا ہوں, پلیز ایسا مت کرو. میں نے اس کا ہاتھ چھوڑا اور کچھ سے اتر گیا, پھر اسے کھینچ کر بیڈ سے نیچے اتارا اور سیف کی طرف دھکا دیا. کھولو اسے, لیکن کوئی چالاکی مت کرنا جو تمہیں قبل اس وقت مرحوم کر دے. اس نے سیف کے پاس پہنچ کر میری طرف دیکھا اور التجا آمیز لہجے میں بولا, اس میں تمہارے مطلب کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ فیصلہ سیف کھلنے کے بعد میں خود کروں گا. میں اس سے 2 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا. میرا زاویہ ایسا تھا کہ سیف کھلتے ہی اندر موجود چیزیں میری نظر میں آ جاتی. اس کا پورا امکان تھا کہ اندر کوئی ہتھیار ہوتا اور راج کنور اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا. بادل نے ناخواستہ اس نے پہلے سیف کے فنگر پرنٹ چیک کرنے والے حصے پر یکے بعد دیگرے اپنے دونوں ہاتھوں کے انگوٹھے لگائے, پھر نیومیرک پیڈ پر ایک طویل نمبر لکھا. اسے زبانی یاد تھا اور ملانے کی ایسی مشق تھی کہ اس کی انگلیاں رقص کے انداز میں چل رہی تھیں. میں کوشش کے باوجود نمبر یاد نہ رکھ سکا. آخری نمبر میں دیکھ کلک کی آواز آئی. میں نے بانو کو سانس روکنے کا اشارہ کرتے ہوئے خود بھی سانس روک لی. یہ بھی ہو سکتا تھا کہ خاص انداز سے سیف کھولنے پر اندر موجود بے ہوش کر دینے والی گیس آزاد ہو جاتی اور مجھے پتا نہ چلتا. خود راج کنور سانس خاموشی سے روک لیتا اور گیس سے محفوظ ہو جاتا, لیکن ایسی کوئی حفاظتی تدبیر اس سیف کے ساتھ منسلک نہیں تھی. راج بدستور گہرے سانس لے رہا تھا. اس نے ہینڈل گھما کر سیف کا بھاری بھرکم دروازہ کھولا. میں نے گن تان لی اور حکم دیا, راج بہت آہستہ سے حرکت کرنا. سیف کا دروازہ کھلا اور اندر موجود چیزیں نظر آنے لگی. اندر کوئی ہتھیار نہ تھا, البتہ 2 الگ الگ خانوں میں تہ در تہ کرنسی نوٹوں کی گڈیاں اور سونے کی اینٹیں رکھی تھی. یہ بہت بڑی دولت تھی. صرف نوٹوں کی گڈیاں ہی کئی 100 کی تعداد میں تھی. پورے سیف میں بس یہی 2 چیزیں تھیں. گڈیاں اس طرح رکھی تھی کہ ان کی مالیت اور ملک سے تعلق کا پتہ نہیں چل رہا تھا. اسے پورا کھولو. اس نے دروازہ پورا کھول دیا, مگر اندر اور کچھ نہ تھا. کرنسی کس ملک کی ہے؟ انڈین. ڈالرز اور یورو ہیں. اس کا دم نکل رہا تھا کہ میں اس کی دولت ہتھیا نہ لوں. کرنسی اور سونا باہر نکالو. اس نے احتجاج کرنا چاہا, لیکن میرے تاثرات دیکھ کر ہمت نہ کر سکا. وہ کرنسی نکال کر قالین پر ڈھیر کرنے لگا. بانو میرے پاس آئی. یہ کیا کر رہے ہیں ہم؟ یہاں سے نکلنے کی سوچیں. پریشان مت ہو, جلد یہاں سے نکلیں گے. تم اپنا کام کرو, چمبیلی پر نظر رکھو, اور اگر یہ آزاد ہونے کی کوشش کرے تو بے دریغ اس پر پائپ استعمال کرنا. میں نے دونوں پائپ بانو کے حوالے کر دیے تھے. اس سے بات کرتے ہوئے میں راج پر نظر بھی رکھے ہوا تھا کہ کہیں وہ چھپا ہوا کوئی ہتھیار نہ نکال لے, مگر سیف میں سے کوئی چیز نہ تھی. کرنسی کے بعد اس نے اندر سے سونے کی اینٹیں نکال کر قالین پر رکھنا شروع کر دی. یہ خاصے بڑے سائنس کی اینٹ تھی. میں نے راج سے اینٹ لے کر دیکھا. اس پر K2G لکھا تھا. اندر ایسی 50 سے زائد اینٹیں تھی, یعنی یہ 100 کلو گرام سے زیادہ سونا تھا جس کی مالیت کروڑوں میں تھی. کرنسی اس سے کہیں زیادہ مالیت کی تھی کیونکہ نصف رقم ڈالرز اور یورو میں تھی. اب سیف خالی تھا اور اس میں کچھ نہ تھا. راج کنور نے رحم طلب نظروں سے میری طرف دیکھا اور ڈوبتے ہوئے لہجے میں بولا, تم کیا کرو گے اس کا؟ میں نے اسے افسوس سے دیکھا. احمقانہ سوال کیا. تمہیں اصل میں یہ پوچھنا چاہیے کہ میں تمہارا کیا کروں گا. مگر وہ مخصوص بنیے کی ذہنیت رکھتا تھا اور صدمے سے اس کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی. کرنسی اور سونے کو اسی طرح پڑے چھوڑ کر میں راج کو ایک طرف لے گیا. اس نے التجا کی, مجھے کچھ پینے کو دو, ورنہ شاید میرا ہارٹ فیل ہو جائے گا. مجھے بھی ایسا ہی لگ رہا تھا. صدمے سے اس کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی. ٹھیک ہے, پی لو, لیکن ایک حد تک. مجھے تم سے بات کرنی ہے اور اس کے لیے تمہارا ہوش میں رہنا نہایت ضروری ہے. اس نے برانڈی کی بوتل سے اپنے لیے گلاس میں کچھ مقدار نکالی اور اسے ایک ہی سانس میں پی گیا. وہ بلا نوش تھا, ورنہ تقریباً چوتھائی گلاس یوں ہی نہ پی جاتا. دوسری بار گلاس خالی کر کے اس کی حالت بہتر ہوئی. اس نے تیسری بار گلاس بنانا چاہا, لیکن میں نے اسے روک دیا. بس اتنا کافی ہے. شہباز, تم چاہتے کیا ہو؟ آسان الفاظ میں زندہ رہنا چاہتا ہوں. یہ بتاؤ کہ بڑے کنور کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ مت سمجھنا کہ مجھے اس سے کوئی ہمدردی ہے, بلکہ ایک طرح سے میری جان چھوٹ رہی ہے. ان کی طبیعت خراب ہے, اس لیے وہ ابھی کسی سے نہیں مل رہے. تم نے غلط بیانی سے کام لیا ہے. حقیقت ہے کہ بڑا کنور تمہاری قید میں ہے اور اس کا علاج روک دیا گیا ہے کیونکہ میرا خون نہیں لیا گیا اور نہ ہی مجھے اس سے ملنے کی اجازت دی گئی. تم نے اپنے بھائی کے خلاف بغاوت کی ہے. یہ سچ ہے کہ اس جاگیر اور تمام دولت کا مالک بڑا کنور ہے؟ اس سوال پر راج کنور کا چہرہ بگڑ گیا. اس نے نفرت سے کہا, یہ سچ ہے اور تم اس کے دستے نگر تھے. مگر تم اب سے نہیں, بہت عرصے سے اپنے بھائی کے دستے نگر تھے اور اس نے سب کچھ تم پر چھوڑ رکھا ہے. تو اب ایسا کیا ہوا کہ تم بغاوت پر اتر آئے؟ ایسی کوئی بات نہیں. اوکے, نہ بتاؤ, میں بڑے کنور سے معلوم کر لوں گا. کیا مطلب؟ مطلب ہے کہ بڑا کنور یہی موجود ہے اور اب میں چاہوں تو اس سے یا کسی سے بھی مل سکتا ہوں. اس کے چہرے کا رنگ بدلا. سنو شہباز, میں تمہیں اور اس لڑکی کو بحفاظت پاکستان واپس بھیج سکتا ہوں. وہ کیسے؟ میرے پاس سرحد تک پرواز کا لائسنس اور ہیلی کاپٹر ہے. میرا پائلٹ ایک سابق انڈین ایئر فورس آفیسر ہے. وہ سرحد پر بعض ایسی جگہوں سے واقف ہے جہاں ریڈار کام نہیں کرتا. وہ وہاں سے ہیلی لے جائے گا. تمہیں یاد ہوگا کہ میں ممتاز ہاؤس آیا تھا. ہاں بالکل اسی طرح میں تمہیں بھی وہاں لے جا سکتا ہوں. اس میں صرف 1 گھنٹہ لگے گا. راج کی پیشکش پرکشش تھی. ہیلی کی مدد سے ہم بہت کم وقت میں پاکستان جا سکتے تھے, لیکن راج کنور نے اچانک کی مفاہمت کی بات کی تھی. یہ میرے حلق سے نہیں اتر رہی تھی. آخر وہ کس لیے یوں تعاون پر اتر آیا تھا؟
میں نے محسوس کیا کہ جب میں نے بڑے کنور سے ملنے کی بات کی تو وہ کچھ بدحواس ہوا اور پھر جلدی سے یہ پیشکش کی. تو کیا وہ چاہتا تھا کہ میں بڑے کنور سے نہ ملوں؟ اس مجھ کا کوئی مفاد پوشیدہ تھا؟ حالانکہ ان بھائیوں کی آپسی لڑائی سے میرا کیا مفاد وابستہ ہو سکتا تھا؟ مگر کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور تھی. مجھے خیال آیا کہ مجھے اس معاملے میں دلچسپی لینی چاہیے یا نہیں. جیسے میرے حالات تھے اور میں بظاہر آزاد ہونے کے باوجود مشکل حالات سے دو چار تھا، ذرا سی دیر میں بازی پلٹ سکتی تھی اور میں ایک بار پھر راج کنور جیسے شیطان صفت آدمی کا قیدی بن جاتا. میری تو خیر تھی، لیکن بانو کے ساتھ کچھ غلط ہوا اور میرے سامنے ہوا تو یہ میری برداشت سے باہر ہوتا. اس صورت میں کنور کی پیشکش مان لینا ہی مناسب تھا، مگر میں جلدی میں کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس کی پیشکش پر کوئی رد عمل ظاہر کیے بغیر مطالبہ کیا. مجھے 2 عدد پستول اور ایک شاٹ گن چاہیے. کیوں؟ تمہارے پاس یہ رائفل ہے تو؟ بحث نہیں، جب میں نے کہا ہے تو فوراً منگواؤ. اس نے ایک بار پھر انٹرکام سے رابطہ کیا اور میری طرف دیکھا. کس قسم کے ہتھیار چاہیے؟ پستول غیر ملکی ہو، بریٹا یا ولسن اینڈ اسمتھ، اور شارٹ گن ریپیٹر ہو، ان سب کی اضافی گولیاں، اور ہاں اس رائفل کے 2 میگزین اور منگواؤ. کنور نے تمام چیزیں نوٹ کرا دی تو میں نے اسے انٹرکام لے کر دوسری طرف موجود فرد سے کہا، یہ سب سامان اوشا کے ہاتھ بھجوا دو. شہباز. دوسری طرف سے رامن کی آواز آئی، بہتر ہوگا راج جی کو چھوڑ دو، تمہیں یہاں سے نکلنے دیا جائے گا. مشورہ دینے کی وجہ اپنی فکر کرو. اگر میں نے راج جی سے تمہاری جان مانگ لی تو یہ اپنی جان بچانے کے لیے میری بات مان لے گا. تمہارے پاس 10 منٹ ہے، جب اوشا آئے تو سب دروازے سے دور ہٹ جائے. کوئی بھی شرارت کرتے ہوئے سوچ لینا کہ راج جی کو مرنے میں بس 1 سیکنڈ لگے گا. میں نے انٹرکام بند کر دیا، مگر اسے رکھنے لگا تھا تو اس کی دوبارہ بیل بجی. میں نے بٹن دبایا. اب کیا ہے؟ شہباز جی، میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. اس بار منشی کی مکار آواز آئی. کرو منشی، سنا آپ نے بھی پٹری بدل لی ہے؟ نہیں جی، ہم تو پشتوں سے کنور پریوار کے نمکخوار ہیں. اس نے کمال صفائی سے الزام جھٹک دیا. تب فرمائیے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آپ راج جی کو چھوڑ دیں، اس کے بدلے میں آپ جہاں کہیں گے آپ کو پہنچا دیا جائے گا، جیسے دوسری دنیا. منشی جی، کیا ایسا ہی ہوگا؟ میں آپ کو منشی جی، اس وشواس کی ضرورت آپ کو ہونی چاہیے، اور آپ کو میری اس بات پر ذرا بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ راج کو چھڑانے کی کسی کوشش کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کے ہاتھ چند لاشیں آئیں گی اور ان میں سے ایک لاش یقینی طور پر راج کنور کی ہوگی. اس لیے فی الحال میں جو کہہ رہا ہوں ویسا کریں. اور ہاں، اب میں بڑے کنور سے ملنا چاہوں تو میرا خیال ہے کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. منشی کو ایک لمحے کے لیے چپ لگی، پھر وہ بولا، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. جب ایک بیمار آدمی کا علاج بند ہی کر دیا جائے گا تو اس کی طبیعت کیسے ٹھیک ہوگی؟ لیکن مجھے امید ہے مجھے دیکھ کر ان کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. میرا خیال ہے آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. نہیں جی، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اس نے بادر ناخواستہ کہا. میں نے انٹرکام رکھ کر راج سے کہا، یہاں ایک سے بڑھ کر ایک مکار ہیں، تم سب آپس سے ملے ہوئے ہو اس بیمار اور بے بس آدمی کے خلاف. ابھی تو تم کہہ رہے تھے کہ تمہیں بڑے کنور سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، اب تم اس معاملے میں کیوں پڑ رہے ہو؟ شہباز، تم یہاں جتنا الجھو گے اتنا ہی تمہاری باحفاظت واپسی کے امکانات کم ہوتے جائیں گے. مجھے اس سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، لیکن تم لوگ مکاری دکھا رہے ہو اور مجھے یقین ہے اتنی آسانی سے یہاں سے جانے نہیں دو گے. میں ضمانت دیتا ہوں. کیسے؟ میرا پائلٹ تمہیں ہیلی کاپٹر میں لے کر جائے گا اور 1 گھنٹے بعد تم سرحد کے پاس ہوگے. 1 گھنٹے میں انڈین ایئر فورس کا کوئی معمولی جٹ طیارہ اس ہیلی کاپٹر کو مار گرائے گا. اگر تم ضمانت دے رہے ہو تو ٹھیک طرح سے دو. کیا مطلب؟ تم بھی اس ہیلی میں ساتھ ہوگے اور ہمیں سرحد پار چھوڑ کر واپس آؤ گے. یہ ممکن نہیں ہے. تم انکار کی پوزیشن میں نہیں ہو. اسی لمحے اندر کی طرف کھلنے والے دروازے پر دستک ہوئی. میں نے بانو کو اشارہ کیا. اس نے نزدیک جا کر پوچھا، کون ہے؟ ہم اوشا ہیں. تمہارے ساتھ اور کون ہے؟ کوئی نہیں. اس نے کسی قدر ہچکچا کر جواب دیا. تمہارے ساتھ کوئی ہے؟ اس سے کہو 1 منٹ کے اندر اندر دور چلا جائے، ورنہ راج کنور کا ایک کان کاٹ دیا جائے گا. میں بانو کی چالاکی پر مسکرا دیا. 1 منٹ بعد اوشا نے اطلاع دی کہ اب کوئی نہیں ہے. بانو نے سائڈ پر ہوتے ہوئے ذرا سا دروازہ کھولا اور جیسے ہی اوشا اندر آئی دروازہ بند کر دیا. اوشا نے ایک چھوٹا سا بیگ اٹھا رکھا تھا، وہ اس نے قالین پر رکھا اور تیزی سے میری طرف آئی. اس نے میرا بازو تھام لیا. شکر ہے بھگوان کا، ورنہ ہم تو مرنے والے ہو گئے تھے. تم نے اپنا کام ٹھیک سے نہیں کیا. ہمارے کھانے میں بے ہوشی کی دوا ملا دی گئی تھی. بھول ہو گئی ہم سے. ہم اس پٹھان کو دیکھ رہے تھے اور بھوجن کوئی اور لے گیا. وہ شرمندہ ہو گئی. اس بیگ میں کیا ہے؟ پتا نہیں، ہمیں منشی جی نے دیا تھا. میں نے راج کنور کی طرف بیگ کو دھکیلا. اسے کھولو، اگر اس کے ساتھ کوئی ٹریپ ہوا تو تم اس کا شکار بنو گے. نہیں. وہ ہکلایا. کھولو اسے. اس بار میرے دھکے سے وہ بیگ کے پاس جا گرا اور یوں اچھل کر دور ہو گیا جیسے اس میں کوئی زہریلا سانپ ہو. اس کا مطلب ہے تمہیں یقین ہے کہ اس میں کچھ ہے؟ میں نے اسے گھورا اور پھر انٹرکام پر منشی سے رابطہ کیا. منشی جی، میں نے کہا تھا نا کہ چالاکی مت کرنا. میں نے کیا کیا جی؟ وہ انجان بن گیا. تم نے ایک ٹریپ والا بیگ بھیجا ہے، اسے تمہارا آقا کھولے گا. اب بتاؤ کیا ہے اس میں؟ منشی کو سانپ سونگ گیا. کچھ دیر بعد اس نے کہا، بیگ کو نیچے کی طرف لگی زپ سے کھولے تو کچھ نہیں ہوگا.
अगर उसे ऊपर से खोला जाए तो क्या होगा? उसमें बेहोशी की गैस भरी है, वो आजाद हो जाएगी। यह खदशा तो नीचे से खोलने में भी है। नहीं, नीचे से खोलने की सूरत में गैस नहीं निकलेगी। अच्छा, देखते हैं। मैंने राजकुमार को हुक्म दिया, बैग उठाओ और वॉशरूम में चलो। वो तैयार नहीं था, लेकिन जब मैंने चाकू से उसकी गर्दन पर हल्का सा चरका लगाया तो वो मान गया और कराहते हुए बैग उठा लिया। उषा और बानो बाहर रह गए। मैंने वॉशरूम का दरवाजा अंदर से बंद किया और राइफल का रुख राज की तरफ करते हुए उसे बैग खोलने को कहा। उसने ररसते हाथों से बैग को उल्टा। उसके नीचे भी एक जिप कमाल सफाई से लगाई गई थी। जैसे वो जिप खोलने लगा, मैंने सांस रोक ली। राज ने भी सांस रोक ली। मैंने उसे हुक्म दिया, सांस लो। जब उसने सांस ना ली तो मैंने अकब से उसकी कमर पर एन गुर्दे के मकाम पर ठोकर रसीद की। मारे तकलीफ को उसका मुंह खुल गया था। उसने बेसाख्ता सांस ली, फिर जल्दी से रोक ली, लेकिन मेरा मकसद पूरा हो गया था। अगर बैग से कोई गैस निकली थी तो राज ने सांस लेकर उसे अपने जिस्म में उतार लिया था। राजकुंवर बदहवास होकर पीछे हटा और उसने अपने गले पर हाथ रख लिया। मैं समझा कि शायद उस पर गैस असर कर रही है, मगर उसके चेहरे पर सिर्फ बेपनाह खौफ के आसार थे। ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा था कि उस पर किसी गैस ने असर किया है। मगर जब चंद लम्हे तक कुछ न हुआ तो उसने डरते डरते दोबारा सांस ली। उसका खौफ और एहतियात देखकर मुझे दाल में कुछ काला महसूस होने लगा। उसने चंद गहरे सांस लिए और ठीक रहा तो मैंने भी सांस ली। मेरा दम घुटने लगा था। चंद गहरे सांस लेकर दोबारा सांस रोकी और उसे बैग से असलहा निकालने का हुक्म दिया। इस बार भी उसकी हालत खराब हो गई। उसने लरसते हाथों से पिस्तौल, शॉटगन और एमिनेशन निकाला। बैग खाली करके एक तरफ रख दिया। मैंने शॉटगन शाने पर टांगी और दोनों पिस्तौल उठा लिए। अब ये सब समेट कर बाहर चलो। बैग भी? हाँ, बैग भी। मुझे शुबा होने लगा कि मुंशी ने एक बार फिर चालाकी दिखाई थी। बैग में बेहोश करने वाली गैस होती तो कुंवर की हालत इतनी खराब न होती। शायद बैग में कोई मुहलिक कातिल गैस थी। राज ने मैगजीन और शॉटगन के बुलेट का डब्बा उठा लिया था। हम बाहर आए। बानो और उषा एक तरफ बैठे आपस में सर जोड़े महवे गुफ्तगू थे। मैंने चाकू से चंबेली के हाथ पैरों की रस्सियां काटी और उसे खड़ा होने का हुक्म दिया। इतनी देर से इस मुश्किल पोज में बंधे बंधे उसकी हालत गैर हो गई थी और मुंह में कपड़ा होने की वजह से वो आवाज भी नहीं निकाल सकती थी। मैं उसे बाजू से थामकर दरवाजे तक लाया। मेरे इशारे पर बानो ने दरवाजा खोला और मैंने चंबेली को बाहर धकेल दिया। वो लड़खड़ा कर गिरी। बानो ने दरवाजा अंदर से बंद करके लॉक किया और आहिस्ता से बोली, शहबाज साहब, हमें राज की पेशकश कबूल कर लेनी चाहिए, वरना किसी और तरीके से यहाँ से निकलना मुश्किल होगा। इतनी उजरत की जरूरत नहीं है, मैंने नरमी से कहा। हम बहुत मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं। बाहर मौजूद लोग हद दर्जा सफाक और साजिशी हैं। ऐसे लोगों के सामने बहुत मोहतात रहना होगा। मुझे शुबा है इस बैग में कोई जहरीली गैस पोशीदा है जो इंसान का काम तमाम कर सकती है। जहरीली गैस? तो इसे भी बाहर फेंक दे। नहीं, ये एक अच्छा हथियार है। तब आपने चंबेली को क्यों बाहर निकाला? वो बेकार थी। उसकी जान की किसी के नजदीक कोई कीमत नहीं और वो खतरनाक भी हो सकती थी। ये रात हमें यही गुजारना होगी और पूरी तरह होशियार रहना होगा। चंबेली के होते हुए दो लोगों पर नजर रखना पड़ती। अब सिर्फ राज की निगरानी करना होगी। ठीक है, बानो ने बेदिली से कहा। आज रात तुम्हें और कुछ सीखने को मिलेगा। वो क्या? मैंने एक पिस्तौल का मैगजीन निकाला और फिर एक तरफ करके उसका ट्रिगर दबा दिया। बाज औकात चैम्बर में गोली होती है और लोग मैगजीन निकालकर समझते हैं कि पिस्तौल खाली है। आए दिन इसी गलतफहमी में लोग खुद मरते हैं या किसी को मार देते हैं। क्लिक की आवाज आई। मैंने पिस्तौल बानो को थमाया। पहले इसके फंक्शन समझो। ये असली बेरेटा था। इस्तेमाल के लिहाज से ये आसान और मोहलिक पिस्तौल है। उसकी रेंज और दुरुस्तगी अपने साइज के दूसरे हथियारों से बेहतर है। बानो दिलचस्पी ले रही थी। उसे पिस्तौल के फंक्शन समझने में चंद मिनट लगे। उसके बाद मैंने उसे मैगजीन लोड और अनलोड करने की प्रैक्टिस कराई। भरे हुए पिस्तौल से वो किसी कदर खौफजदा दिखाई दी, लेकिन उसने हिम्मत करके काम कर लिया। आधे घंटे तक मैं उसे आतिशी असलहे के बारे में ब्रीफ करता रहा। एक बार दर्जन बार दोहराई ताकि उसके जहन नशीन हो जाए। इस आधे घंटे में वो तेजी और महारत से पिस्तौल को लोड अनलोड, लॉक अनलॉक करना सीख गई। दूसरा आशार्य 38 विल्सन एंड स्मिथ था। ये इस्तेमाल में जरा मुश्किल था क्योंकि नाल बहुत छोटी होती है और सिर्फ माहिर लोग ही इससे अच्छा निशाना लगा सकते हैं। मैंने बरीटा बानो के सुपुर्द किया। अब तुम निशानेबाजी की मशक करोगी। मैं पिस्तौल चलाऊंगी क्या? हाँ, तो ये सब सिखा किस लिए रहा हूँ? मैंने राज से कहा, मुंशी को इत्तला कर दो कि हम लोग कुछ शूटिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं, इसलिए फायरिंग की आवाज सुनकर भड़कने की जरूरत नहीं है। उसने हुक्म की तामील की। कमरे में जो उरिया मुजस्समे मौजूद थे उनको टारगेट के तौर पर इस्तेमाल किया। बानो ने पहला फायर डरते डरते किया और झटके से पिस्तौल उसके हाथ से गिर गया। उसने चीख भी मारी। मैंने उसे डांटा, ये क्या हरकत है? पिस्तौल मजबूती से पकड़ो और ध्यान से फायर करो। डरो मत, ये तुम्हें कुछ नहीं कहेगा। 2-3 फायर करके बानो का खौफ कम हुआ और एक मैगजीन खत्म करते करते उसका निशाना भी इतना बेहतर हो गया कि वो 10 गज के फासले से मुजस्समे के सीने का निशाना लेती तो गोली कहीं ना कहीं जरूर लगती थी। इतने फासले से निशाना लेने के लिए उसे वॉशरूम के पास जाना पड़ता था और हम सब एहतियातन कमरों के ऐसे हिस्से में चले जाते कि गोली किसी सूरत भी हमें ना लगे। अब बानो इतनी पुरजोश हो गई थी कि वो मजीद फायर करना चाहती थी, लेकिन मैंने रोक दिया। इतना काफी है, दूसरा मैगजीन भी कम है। अब बरीटा के 3 मैगजीन फालतू हैं। उषा सब दिलचस्पी से देख रही थी। उसने मुझसे कहा,
मुझे भी सिखा रहे? अभी नहीं, गोलियां कम हैं। हाँ, यहाँ से निकले तो तुमको भी सिखाऊंगा। ये देखो कैसे पकड़ते कैसे और चलाते कैसे हैं। मैंने उसे दूसरे पिस्तौल से तरबियत दी। मेरा ख्याल था कि वो समझ नहीं सकेगी, लेकिन उसने बानों से भी ज्यादा तेजी से पिस्तौल को इस्तेमाल करना सीख लिया था। बस अब अमली मश्क की जरूरत थी। जरूरत पड़ने पर वो कुछ न कुछ कर सकती थी, और कुछ नहीं तो ट्रिगर दबा सकती थी। कुंवर बेड पर बैठा था। मैंने उसे उठने को कहा। एक तरफ शाहाना किस्म के सोफे रखे थे। मैंने बानो और उषा से कहा, तुम दोनों यहाँ लेटकर आराम करो, ताकि कल सुबह तक के लिए पूरी तरह चाको चौबंद रहो। और आप? मैं 3-4 घंटे जागता रहूंगा, फिर तुम्हें उठा दूंगा और तुम राज की निगरानी करोगी। इस दौरान में मैं नींद पूरी कर लूंगा। वो बिस्तर पर लेट गई। मैं राज के सामने आ बैठा। वक्त गुजारी के लिए उससे सवाल करने लगा, तुम 2 भाई हो? उसने सर हिलाया। 2 बहनें भी हैं। एक की शादी की थी और दूसरी कबायलियों के हमले में गायब हो गई। तुम लोगों ने उसे तलाश करने की कोशिश नहीं की? मैंने अनजान बनकर पूछा। बहुत कोशिश की। बड़े भैया तो पागल हो गए थे। उनकी बहुत लाडली थी। हमारे आदमी ऑपरेशन के बाद भी महीनों कबायलियों के इलाके में उसे तलाश करते रहे, लेकिन कोई सुराग ना मिला। शायद वो ऑपरेशन में मारी गई, या उसे ले जाने वाले कबायलियों ने इंतकामन मार दिया हो। मैंने उसे याद दिलाया, तुमने उनके साथ जो कुछ किया कम था। हजारों लोग तो मेरी आंखों के सामने मारे गए थे, और जो वादी में थे वो भी कहां बचे होंगे। बाद में सुना था कि जेर जमीन बस्ती को बम से धमाका करके बिठा दिया गया था। वो कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, 5000 से ज्यादा कबायली बच्चे थे। जवान कम थे, ज्यादा औरतें और बच्चे बूढ़े थे। उन्हें रियासत के शुमाल मशरक में जगह दे दी है। जंगल जहां वो अपनी बका की जद्दोजहद कर रहे होंगे, या भूख और मौसम के हाथों फना हो चुके होंगे। क्या वो तुम्हारी और मेरी तरह इंसान नहीं थे? वो खामोश रहा। तुमने मुझे 2 बार मरवाने की कोशिश की, एक बार नाइक के हाथों और दूसरी बार उषा की मदद से। दोनों बार तुम्हें नाकामी हुई। सवाल यह है कि तुम मेरी मौत क्यों चाहते हो, और वो भी इस तरह कि तुम्हारे दामन पर दाग ना आए। मुझे तस्लीम है। वजह तुम जो चाहे समझते रहो। मैं चाहूं तो तुम अपनी जुबान से भी बता सकते हो, लेकिन मुझे इसकी जरूरत नहीं है। मैं जानता हूं, अलबत्ता बड़े कुंवर से तुम्हारा इख्तिलाफ किस बात पर हुआ है, इसकी वजह समझने से कासिर हूं। वजह कोई नहीं है। मैं उसकी गुलामी करते करते तंग आ गया हूं। सब कुछ मैं करता हूं और मेरे नाम पर कुछ भी नहीं है। मेरे बाद मेरे बीवी बच्चों को भी कुछ नहीं मिलेगा। मैं चौंका। तुम्हारे बीवी बच्चे हैं क्या? हाँ, लेकिन वो यहाँ नहीं है। मैंने उनको शहर में रखा है। दूसरे लफ्जों में, तुमने जागीर की आमदनी से हेर फेर करके खासा कुछ कमा लिया है, और वो सब शहर में है जहां तुम्हारे बीवी बच्चे हैं। बाय द वे, कितने बच्चे हैं? 2 लड़के और 2 लड़कियां। बड़े कुंवर ने शादी नहीं की? वो चाहता तो उसे लड़की मिल सकती थी। उसे बीमारी है, लेकिन वो नाकारा नहीं है। उसने खुद शादी नहीं की। शायद उसे खौफ होगा कि कहीं उसके औलाद में भी ये बीमारी मुंतकिल न हो जाए। मेरा भी यही ख्याल है। अगर बड़े कुंवर का इंतकाल हो जाए तो ये जागीर और सब कुछ तुम्हारे नाम होगा। लाजमी बात है, उसका मेरे सिवा कोई वारिस नहीं है। तुम्हारी 2 बहनें भी तो हैं। एक गायब है और दूसरी मेरे हक में दस्तबरदार हो गई है। गोया तुमने पूरा बंदोबस्त कर रखा है। क्या तुम्हारी बहन अपनी खुशी से दस्तबरदार हुई, या तुमने उसके साथ जबरदस्ती की है? वो चुप रहा। मुझे ख्याल आया कि अगर साधना यहाँ होती तो वो भी जागीर की वारिस होती। राजकुंवर उसका भी दुश्मन बन जाता। इस लिहाज से अच्छा हुआ कि वो यहाँ नहीं थी। हमारे साथ महफूज और वसीम के साथ खुशोहरम थी। बानो और उषा 12 बजे के करीब लेटी थी। मैंने उन दोनों को 4 बजे उठा दिया। वो वॉशरूम से मुंह हाथ धोकर आई तो मैं सोने के लिए लेट गया। बानो के पास बरीटा था और वो राजकुंवर की निगरानी कर सकती थी। मैंने उसे खबरदार किया, मुझे सोता पाकर किसी शरारत का ख्याल जहन में मत लाना। मैं तुम्हें गोली मारते हुए एक बार सोचूंगा, लेकिन ये तुम्हें शूट करके बहुत खुश होंगी, इसलिए सुबह तक जिंदा रहने की कोशिश करना। मैं बिस्तर पर दराज हुआ और चंद मिनट में गहरी नींद सो गया। मैंने 8 बजे उठाने को कहा था, लेकिन उषा ने मुझे 7:30 बजे झिंझोड़ कर उठा दिया। शहबाज, दरवाजे पर कोई है। मैं जाग गया। दस्तक मैं खुद भी सुन सकता था। बानो मुस्तैदी से राजकुंवर की निगरानी कर रही थी, जो सोफे पर दराज सो रहा था। मैं उठकर दरवाजे तक आया और साइड पर होकर बुलंद आवाज से पूछा, कौन है? शहबाज, दरवाजा खोलो। एक धीमी आवाज ने कहा तो मैं चौंक गया। बड़े कुंवर? मैंने शक्की लहजे में कहा, हाँ मैं हूं, दरवाजा खोलो, तुमसे बात करने आया हूं। बड़े कुंवर का वहां आना मेरे लिए गैर मुतवक्को था, क्योंकि मुंशी की बातों से लग रहा था कि वो बड़े कुंवर तक रसाई में हर मुमकिन रुकावट डालने का फैसला कर चुके हैं। मगर बड़ा कुंवर खुद कमरे के बाहर मौजूद था। मैं बुलंद आवाज से बात कर रहा था। राजकुंवर बेदार हो गया। बड़े भाई का सुनकर वो भी चौंका। मैं उसके पास आया और उसे बाजू से पकड़कर उठा दिया। बाहर बड़ा कुंवर आया है, वो मुझसे बात करना चाहता है। बड़ा कुंवर? वो यहाँ कैसे आ सकता है? उसने नाकाबिले यकीन लहजे में कहा। क्यों नहीं आ सकता? इसलिए कि वो तुम्हारी कैद में था। मेरा लहजा चुपता हुआ था। उसने इकरार किया, हाँ, उसे कहीं आने जाने की आज्ञा नहीं थी। तब उसकी बाहर मौजूदगी बता रही है कि बाहर कोई बड़ी तब्दीली आ चुकी है, जिसके नतीजे में बड़ा कुंवर यहाँ तक आया है। मेरी छठी से इशारा कर रही थी कि गड़बड़ हो गई थी। राजकुंवर भी सख्त तशवीशज़दा हो रहा था। मैं उसे दरवाजे तक लाया,
پستول اس کی پشت سے لگا کر اوشا کو دروازہ کھولنے کو کہا۔ اس نے دروازہ کھولا تو عین سامنے بڑا کنور اپنے مخصوص جوغے میں روپوش کھڑا تھا۔ اس کے دائیں طرف منشی اور بائیں طرف رامن تھے۔ نائک ان کے پیچھے تھا۔ ان کے علاوہ 6 مسلح گورکھے بھی کھڑے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے بڑا کنور اب آقا تھا اور وہ سب اس کی آقائی تسلیم کر چکے تھے۔ پاسا پلٹ گیا تھا، صرف میرے لیے نہیں بلکہ بڑے کنور کے لیے بھی۔ بڑے کنور نے پہلی بار بلند اور تیز آواز میں کہا، شہباز ملک، ہتھیار ڈال دو اور باہر آ جاؤ۔ میں نے اطمینان سے کہا، اگر میں ایسا نہ کروں تو؟ تب مجبوراً مجھے اپنے آدمیوں سے کہنا پڑے گا۔ تمہارے آدمی؟ کل تک کے راج کنور کے جوتے چاٹ رہے تھے اور تمہیں معزول بادشاہ کی طرح قید کر رکھا تھا۔ وہ کل کی بات تھی، اب صورتحال بدل گئی ہے۔ افسوس تم ان لوگوں پر بھروسہ کر رہے ہو جو ہمارے سیاستدانوں کی طرح پٹری بدلنے کے ماہر ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے اگر راج کنور میرے قبضے سے نکل جائے گا تو یہ دوبارہ تمہیں قید نہیں کرے گا؟ یہ بات کی بات ہے، بہتر ہوگا تم ہتھیار ڈال کر خود کو راج کنور سمیت میرے حوالے کر دو۔ میں وعدہ کرتا ہوں چند مہینے بعد تمہیں اس لڑکی سمیت واپس پاکستان بھیج دوں گا۔ ہتھیار ڈالنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہاں ایک کام ہو سکتا ہے، تم ہمیں یہاں سے جانے دو، ہم ہیلی کاپٹر میں یہاں سے نکل جاتے ہیں اور ہمیں سرحد پار چھوڑ کر راج کنور واپس آ جائے گا۔ پھر تم دونوں بھائی آپس میں اپنے معاملات نمٹاتے رہنا۔ جہاں تک میرے خون کا تعلق ہے تو اب تم اسے بھول جاؤ۔ یہ ممکن نہیں ہے، اس نے قطعی لہجے میں کہا۔ سب ممکن ہے۔ میں نے اوشا کو دروازہ بند کرنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، اس پر غور کرو، یقین کرو اس مسئلے کا سب سے بہتر حل یہی ہے، دوسری صورت میں بہت خون خرابہ ہوگا۔ رامن، منشی اور نائک پیچو تاپ کھا رہے تھے، ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ مجھے چیر پھاڑ کر رکھ دیں۔ دروازہ بند ہونے سے پہلے میں نے کہا، بڑے کنور جی، ایک مخلصانہ مشورہ ہے، ان 3 افراد سے فوری چھٹکارا حاصل کر لیں، یہ آستین کے سانپ ہیں اور آپ پہلے ہی سانپ کے ڈسے ہوئے ہیں۔ اوشا نے دروازہ بند کر دیا۔ وہ اور بانو ہتھیار بدست پوری طرح تیار تھے، خاص طور سے بانو پرعزم تھی کہ وہ کسی صورت زندہ ان لوگوں کے ہاتھ نہیں آئے گی۔ میں کنور کو واپس صوفے تک لایا اور اس پر دھکیل کر کہا، تم نے دیکھا راج کنور بازی کیسے پلٹتی ہے؟ کل تک تمہارے پیچھے دم ہلانے والے آج بڑے کنور کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا وچار ہے؟ اگر میں تمہیں بڑے کنور کے حوالے کر دوں تو؟ نہیں۔ وہ کانپ اٹھا، اس کی حالت خراب ہو رہی تھی۔ وہ مجھے معاف نہیں کرے گا؟ مطلب کہ وہ بھول گیا کہ تم اس کے بھائی ہو؟ اس نے سر ہلایا۔ میں نے اس کا علاج بند کیا اور اسے قید رکھا، اس پر وہ مجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ کیا کرے گا؟ قتل کر دے گا؟ اس سے بھی زیادہ، وہ مجھے اپنے کتوں کے آگے ڈلوا دے گا۔ تم اس کے نرم لہجے پر مت جاؤ، وہ مجھ سے بھی زیادہ سفاک ہے، اس میں تو مجھے کوئی شبہ نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے وہ ایسے ہی کرے گا، لیکن کیا صورت میں میں اور تم ایک ہی لیول پر نہیں آ گئے ہیں؟ بلکہ میں اس کے لیے ضروری ہوں اور تمہارا کاٹا تو وہ جلد از جلد نکال دینا مناسب سمجھے گا۔ راج نے کوئی جواب نہ دیا، لیکن اس کے تاثرات بتا رہے تھے کہ وہ بھی یہی سوچ رہا ہے۔ بانو بھی فکر مند ہو رہی تھی۔ وہ بولی، اس صورت میں بڑا کنور اس کی پرواہ کیے بغیر کوئی کارروائی کر سکتا ہے؟ وہ نہیں کرے گا رے، اسے شہباز کا خون چاہیے۔ اوشا بولی، یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، میں اس کے لیے ضروری ہوں اور اگر مجھے کوئی نقصان ہوا تو اس کے علاج کا امکان ختم ہو جائے گا، لیکن وہ آپ کو یہاں سے جانے کی اجازت نہیں دے گا۔ بانو نے کہا، اس صورت میں وہ اس کی بھی پرواہ نہیں کرے گا کہ آپ کو نقصان ہوتا یا نہیں۔ تمہاری بات بھی قابل غور ہے، کاش کہ ہم رات کو ہی نکل جاتے۔ یہ ممکن نہیں ہے، راج کنور بولا، میرے پاس صرف دن میں پرواز کا لائسنس ہے اور دوسرے یہ ہیلی کاپٹر رات میں پرواز کے قابل بھی نہیں ہے، صرف دن میں اڑ سکتا ہے۔ میں ظاہر نہیں کر رہا تھا لیکن اندر سے میں تشویش زدہ ہو گیا تھا۔ بڑے کنور نے اچانک راج پاٹ دوبارہ حاصل کر کے میرے ہوتے ہوئے کام میں رکاوٹ ڈال دی تھی۔ راج کنور پر میں نے اسی لیے قبضہ کیا تھا کہ وہ شاہ تھا، مگر دشمن کی قید میں جاتے ہی رعایا نے اسے معزول شاہ کو قید خانے سے نکال کر دوبارہ تخت پر لا بٹھایا تھا۔ بادشاہ مر گیا، نیا بادشاہ آ گیا، بادشاہ زندہ ہے، تخت و تاج زندہ باد۔ یہ کہانی اس چھوٹی سی ریاست میں بھی دہرائی گئی۔ راج کنور کی حیثیت ختم ہو گئی، اس لیے اب یہاں سے بحفاظت نکلنے کے لیے اس کا سہارا نہیں لیا جا سکتا تھا، اس میں بہت رسک آ جاتا۔ بڑا کنور جس طرح لاؤ لشکر کے ساتھ آیا تھا، اس نے واضح پیغام دیا تھا کہ میں راج کنور یا طاقت کے بل پر یہاں سے نہیں نکل سکتا تھا۔ صرف ایک چیز نے بڑے کنور کو فوری ایکشن سے روک دیا تھا کہ میں اس کے علاج کی واحد امید تھا، اگر مجھے کوئی نقصان ہوتا تو اسے علاج کے لیے میرا خون نہ ملتا۔ میں سوچنے لگا کہ راج کنور کا ٹرمپ کارڈ اب اتنا کارآمد نہیں رہا تھا، لیکن میرے ہاتھ میں ایک یہ چیز تو تھی، میں اس سے کس طرح فائدہ اٹھا سکتا تھا، اس کا انحصار آنے والے حالات پر تھا۔ راج کنور کا یہ عشرت قدہ کنور پیلس کے عین وسط میں تھا، گویا میں اور میرے ساتھی چاروں طرف سے دشمن کی کچھار میں تھے، یہاں سے نکلنا آسان نہیں تھا۔ پیلس کے 200-250 محافظوں کے ساتھ راج کنور کے پالے بدماشوں سے بھی مقابلہ تھا، اور ان سب سے لڑ بھڑ کر صرف سپرمین یا کوئی فلمی ہیرو ہی یہاں سے نکل سکتا تھا۔ میری طرح راج کنور بھی حالات پر غور کر رہا تھا، اور جیسے جیسے غور کر رہا تھا اس کی حالت بھی خراب ہوتی جا رہی تھی۔ اسے بھی آئیڈیا ہو گیا تھا کہ اگر بڑے کنور نے اسے قبضے میں کر لیا تو اس کے ساتھ کیا ہو سکتا تھا، وہ میرے ساتھ ہی محفوظ تھا۔ عجیب بات تھی، کچھ عرصہ پہلے میں بڑے کنور کی زندگی کا باعث بن رہا تھا اور یہ راج کنور کو گوارا نہیں تھا، اور اب راج کنور میرے پاس تھا اور بڑا کنور اس کے خون کا پیاسا ہو رہا تھا۔ اسے بچانا مجھ پر فرض نہیں تھا، لیکن اس پرتعیش قید خانے سے نکلنے کے لیے راج کنور یا بڑے کنور میں سے کسی کا میرے قبضے میں ہونا ضروری تھا۔
کچھ دیر بعد راج کنور نے زبان کھولی. شہباز، یہاں میرے جیون کو خطرہ ہے. اگر تم مجھے یہاں سے نکال کر لے جاؤ تو میں وچن دیتا ہوں کہ تمہیں سرحد پار پہنچا دوں گا. غالباً موت کی سرحد کے پار. تم دونوں بھائی ایک نمبر کے مکار ہو. نہیں، میں سوگند کھاتا ہوں اپنے بچوں کی. پھر میں تمہارے قبضے میں ہوں گا. اگر میں ذرا بھی وعدہ خلافی کروں تو تم مجھے گولی مار دینا. وہ اسی قابل تھا کہ اسے گولی مار دی جائے، لیکن فی الحال اس کی زندگی میرے لیے ضروری تھی.